A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. This is Asif Hassan, the English language trainer and educationist. Welcome to my channel, Rahifala. As you guys are absolutely familiar about my videos, which exactly I have made for you, and I've been working for your betterment, and I have been associated with education for quite a long time, and that is why I have always what may call it brought to you the true picture of different kind of element right behind education. So today I'm going to discuss about education sector, and today's video is going to be very important and interesting one, provided you watch it till the end and keep giving me your feedback regarding my video time to time. So here we go, I am going to start my video, but before that, don't forget to like me, share me and subscribe my channel Rahefala, because Rahefala means to be haq and such. So here we go, I am gonna start. आज जी एक न्यूज़ आपसे शेयर करनी है। वो न्यूज़ बहुत इम्पोर्टेंट है, जो कि बहुत पुरानी भी है, लेकिन इस पर अब तक कोई जो है वो काम नहीं हो सका। मुराद अली शाह साहब, जैसे कि आप जानते हैं कि चीफ मिनिस्टर ऑफ सिंध हैं, उन्होंने कहा था कि 18 डिप्राइव तालका जो हैं, यानी जितने भी 18 डिप्राइव तालकाज हैं, 25 से लेकर 39 तक मार्क्स वाले कैंडिडेट्स की ट्रेनिंग होगी और उनसे दोबारा टेस्ट लिया जाएगा। जो पास हो जाएंगे उन्हें जॉब दे दी जाएगी, लेकिन इस पर अब तक कोई अमल नहीं किया गया। तो क्यों अमल किया नहीं जा सका, आप जानते ही हैं। बस बातों की बातें होती हैं, लेकिन उस पर अमल या इम्प्लीमेंटेशन नहीं होता। और अब सिंध में सैलाब का मामला है, जैसे कि आप जानते हैं कि सिंध में सैलाब के मामला चल रहे हैं, और ऑलरेडी हमारा जो सिंध की जो आवाम है ख़ास तौर से बहुत ही ज़्यादा इस वक्त परेशानी में है, फ्रस्ट्रेशन में है, लोग बहुत ज़्यादा अपसेट हैं। बल्कि आप खुद ही समझ सकते हैं मैं क्या कहना चाहता हूँ कि सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा गंभीर है। और अब जब सिंध में सैलाब आ गया है तो इन लोगों को तो यकीनन जॉब्स की ज़रूरत है, और ये राइट भी है इन लोगों का कि इनको जॉब मिलनी चाहिए। और जैसे कि आप मेरी जो है वो स्क्रीन पर जो है वो आप देख सकते हैं कि मैं आपके सामने एक लिस्ट लाया हूँ, जिसमें 18 जो है वो डिप्राइव तालकाज की लिस्ट भी आप देख सकते हैं। आप इसको बिल्कुल आसानी के साथ मेरी स्क्रीन पे देखा होगा आपने अभी कि किस तरह से मैंने इसको मेंशन किया है। तो ये लिस्ट हैं उन 18 तालकाज की जहां पर वादे भी किए गए, लेकिन वादों को वफ़ा नहीं किया गया, और अब तक बेचारे कैंडिडेट जो हैं वो मुंतज़िर हैं कि कब उनकी सुनवाई होगी, कब उन्हें सुना जाएगा। लेकिन यहाँ पर तो सिस्टम ही नहीं है, ना होने के बराबर है। बातें कर देना और उस पर अमल ना करना, ये तो हमारा शुरू से लेकर अब तक का कल्चर रहा है। लिहाजा राहिफला के प्लेटफॉर्म से जितने भी हमारे डिप्राइव तालका के जो कैंडिडेट्स हैं, जिनके 25 से लेकर 39 तक मार्क्स हैं, उनकी ट्रेनिंग बिल्कुल होनी चाहिए थी, लेकिन उनको सुनहरे ख्वाब दिखाए गए और उन ख्वाबों की तकमील अभी तक नहीं हुई है, जो अभी पूरी होनी बाकी है। लेट्स सी आगे क्या होता है। लिस्ट आपने देख ली होगी, जैसे कि लिस्ट है 18 डिप्राइव तालकास की, आप मेरी स्क्रीन पे देख ही चुके हैं। तो लिहाजा आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर क्या हो रहा है और कितना अजीब सिस्टम है ये। तो ये कब सही होगा, लेट्स सी। हम उम्मीद करते हैं कि जल्द ठीक हो जाना चाहिए इस सिस्टम को, क्योंकि हमारे नौजवान जो भी हैं, जिन कैंडिडेट्स ने भी अप्लाई किया है जॉब के लिए, वो हमारे मुस्तकबिल में आगे आने वाले जो न्यू जनरेशन है, उसको यकीनन उनको एजुकेशन प्रोवाइड करनी है। और जितने भी पीएसटी और जेईएसटी के जो टीचर बनने जा रहे हैं कैंडिडेट्स, उन सबको मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक, कि अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ फरमाए। और मैं तो यही चाहूँगा कि मैं आपके लिए आवाज़ उठाता रहूँ, और हर तरह से आप भी अपनी एफ़र्ट करते रहें। और जिस तरह से आप लोगों ने अभी तक फ़ाइट बैक किया है, ख़ास तौर से जितने भी कैंडिडेट्स हैं, चाहे वो इंटीरियर सिंध से हों, चाहे वो कराची से हों, चाहे वो हैदराबाद से हों, चाहे किसी भी सिंध प्रोविंस से हों, लाड़काना से हों और दूसरी जगहों से हों, तो मैं समझता हूँ कि उन सबको अपनी एफ़र्ट करते रहना चाहिए, और मेरा फ़र्ज़ बनता है आप लोगों की इनकरेजमेंट करता रहूँ।
آپ کو حوصلہ دیتا رہوں اور کوشش کرتا رہوں کہ آپ کے لیے حق و سچ کے معاملات میں سب سے آگے آؤں اور آپ کے لیے آواز اٹھاتا رہوں. اور یہی میری جو ہے وہ فرام دا بگننگ کوشش ہے کہ جتنے بھی ہمارے خاص طور سے ڈپرائیو تعلقات کے جو کینڈیڈیٹس ہیں، خاص طور سے آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد صرف ان لوگوں کے لیے تھا کہ 25 سے 39 تک کے مارکس جتنے بھی کینڈیڈیٹس نے لیے تو ان کو ٹریننگ دینی تھی. ابھی تک اس پہ کوئی بھی جو ہے وہ توجہ نہیں دی گئی. بھائی چیف منسٹر صاحب، آپ سے بھی ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ آپ ان چیزوں پہ غور کیجئے، اور ایسے کہہ دینا اور اس پہ عمل نہ کرنا، ابھی تک اس پہ کوئی عمل نہیں کیا گیا. جب مجھے یہ نیوز ملی تو میں نے کہا آج دوبارہ سے کیوں نہ جو ہے وہ جتنے بھی اسمبلی میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں اور جتنے بھی اسمبلی میں بیٹھے ہوئے نمائندگان ہیں، جتنے بھی ریپریزنٹیٹیو ہیں اسمبلی میں، ان سے درخواست کی جائے بھائی آپ اپنا کام کریں اور جو آپ نے وعدے کیے ہیں ان کو وفا کریں، کیونکہ یہ ہمارے مستقبل کے معاملات ہیں. کیونکہ ہمارے جتنے بھی کینڈیڈیٹس ہیں وہ اس وقت ویٹ کر رہے ہیں اور آپ کے منتظر ہیں، آپ کے وعدوں کے منتظر ہیں. تو لہٰذا حق ملنا چاہیے ان سب کو، اور بالکل حق ملنا چاہیے، اور سب کو مل کے آواز اٹھانی چاہیے اس سلسلے میں، نہ صرف مجھے بلکہ جتنے بھی کینڈیڈیٹس ہیں، اس کے علاوہ جتنے بھی سنسیئر لوگ ہیں ہمارے ملک میں، ہمارے پروونس میں، خاص طور سے سندھ میں. تو یہ ان سب کا فرض بنتا ہے کہ وہ آگے آئیں اور ان تمام ڈپرائیو تعلقات کے جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کے لیے آواز اٹھائیں، کیونکہ یقیناً ان کی ٹریننگ ہونی چاہیے اور بالکل ہو رہی تھی، لیکن پتہ نہیں کیا ہوا، بھول گئے، ذہن میں نہیں رہا. مراد علی شاہ صاحب کے ان کو یاد رکھنا چاہیے تھا، کیونکہ یقیناً جو ہے وہ ٹائم بہت قیمتی ہے. یہ ہماری نوجوان جتنے بھی ہیں ان کا ٹیلنٹ ضائع ہو رہا ہے، بلکہ ان کو ضائع کیا جا رہا ہے. تو لہٰذا یہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا بھی فرض بنتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ چیف منسٹر صاحب کو بھی جو ہے وہ اس پہ کوئی سیو موٹو لینا چاہیے، تاکہ جو ہے وہ اس معاملے کو جلد از جلد جو ہے وہ مکمل کیا جا سکے. اور ہمارے جتنے بھی اس وقت جو لوگ پریشان ہیں، ہمارے کینڈیڈیٹس، ان کی پریشانی کا کوئی معاملہ بن سکے کہ وہ حل نکل سکے اس کا، تو اس کا حل نکلنا بہت ضروری ہے. تو لہٰذا آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا، اپنے تمام جتنے بھی ہمارے کینڈیڈیٹس ہیں ان کے لیے آواز اٹھانی تھی. اور انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ آپ جتنے بھی لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں، آپ تمام اس ویڈیو کو سب کے ساتھ شیئر کیجئے، ہر ایک کے ساتھ شیئر کیجئے، اور اس کو زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ سندھ پروونس میں جو ہے وہ کوشش کریں کہ اس کو اسپریڈ کریں، اس کو پھیلائیں، تاکہ اس سے یہ ہوگا کہ کم از کم لوگوں تک یہ بات تو پہنچے گی کہ راہ فلاح والے کم از کم کام کر رہے ہیں. وہ صرف نام نہیں کر رہے، وہ صرف کام کر رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ وہ ویڈیو بناتے ہیں اپنے بھائیوں کے لیے اور اس ویڈیو کو شیئر کرتے ہیں. تو یہ جتنے بھی ہمارے گروپ میں ساتھی ہیں ان سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ پلیز آپ لوگ جو ہے وہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ اپنے فرینڈز کے درمیان، اپنے دوستوں کے درمیان، اپنی فیملی کے درمیان شیئر کریں، تاکہ وہ آگے شیئر کریں، تاکہ یہ بات سب تک پہنچے اور وہاں تک پہنچے جہاں تک پہنچنے کی ضرورت ہے. میری کوشش رہے گی کہ میں اسی طرح سے حق و سچ کی آواز راہ فلاح کے پلیٹ فارم سے اٹھاتا رہوں گا. نیکسٹ ٹائم ایک بار پھر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا. اللہ نگہبان.